नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौजूद सामीन कराम, अल्लाह जल्ला व अला ने ये चौथे पारे की इब्तदा ही है। अल्लाह ताला फरमाता है कि हरगिज़ लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, कि तुम जो तुम्हें सबसे प्यारी चीज़ है ना, वो तुम अल्लाह की राह में खर्च करो जो तुम्हें महबूब है। सहाबा कराम से ये साबित है कि किसी को अगर शक्कर महबूब होती तो वो शक्कर ख़रीद के अल्लाह की राह में खैरात करता। यानी जो तुम्हें प्यारी चीज़ हो वो अल्लाह की राह में देनी चाहिए, यानी अच्छी चीज़। तो ये आगे आज चूँकि हम ये सदका फ़ितर के बारे में कुछ अर्ज़ करना चाहेंगे, पहले हम हदीस शरीफ सुन लेते हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ये रवायत है। अन इब्ने उमर क़ाल फ़रद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कातल फ़ित्री सौअम मिन तमरिन और सौअन मिन शईरिन अलल अब्दी वल हुर्री वल ज़करी वल उन्सा वस्सगीरी वल कबीरी मिनल मुस्लिमीन व अमर बिहा अन नुअद्दिया क़ब्ल खुरूजिन नास इलस्सलाह मुत्तफ़क़ुन अलैह। मशकात बाबु सदक़ातुल फ़ितर और सफ़ा 160 पे ये हदीस शरीफ मौजूद है। मुत्तफ़क़ुन अलैह उसको कहा जाता है जिसमें बुखारी और मुस्लिम शरीफ में एक ही तरीके से रवायत हो। तो ये यानी बुखारी और मुस्लिम में भी मौजूद है और मशकात शरीफ के इस बाब बेफ़ितर वाले में 160 नंबर पे ये हदीस है सफ़ा पे। इसका तर्जमा मफ़हूम सुन लेते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि सदका फ़ितर जो हदीस के अल्फाज हैं कि फ़र्ज़ है। इसके आगे जाके मैं इसके बारे में अर्ज़ करता हूँ। और साथ फरमाया कि ये चाहे खजूर हो, चाहे ये जौ हो, ये एक सा, ये एक पैमाना था। जिस तरह थोड़ा सा पहले एक पड़ोपा होता था, यानी एक सा है नापने के लिए होता था, कि वो एक सा जो है ये 4.5 किलो तकरीबन वज़न इसका बनता है। तो ये चाहे वो ग़ुलाम है, आज़ाद है, मर्द है, औरत है, तो ये छोटा है, बड़ा है, ये सब मुसलमानों पे ये जो है ये देना होगा। और इसका ये भी हुक्म फरमाया कि ये ईद की नमाज से निकलने से पहले पहले ये अदा कर दें, ये अफजल है। तो यानी हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु से रवायत है, वो भी मुत्तफ़क़ुन अलैह है, इसी बाब में है कि आप फरमाते हैं कि हम निकालते थे एक सा गल्ला, चाहे वो जौ हो, चाहे पनीर हो या किशमिश हो, ये सारा एक सा। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि रमज़ान के आखिर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ये रोज़ों का सदका निकालो, ये लाजम है। एक सा खजूर या जौ और गंदम जो है वो आधा सा, यानी गंदम हो या गंदम का आटा हो तो वो आधा सा, यानी जो 2.25 किलो तकरीबन बनता है वज़न। तो ये आटा देना अफजल है। तो ये यानी आधा सा होगा, इसके अलावा दूसरा पूरा सा देना होगा। तो ये जो ऊपर मैंने बात की कि हदीस शरीफ में लफ्ज़ फ़रज़ा का आया है कि फ़र्ज़ है, तो उसके बारे में अहनाफ के नज़दीक यानी इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह, आपके नज़दीक जो है ये सदका फ़ितर ये वाजिब है। तो इमाम शाफ़ी और इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैहिमा के नज़दीक ये फ़र्ज़ है और इमाम मालिक के नज़दीक ये सुन्नत मुअक्कदा है। लेकिन चूँकि हम हनफी हैं, हमने इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह को फॉलो करना है, तो इसलिए हमारे नज़दीक अहनाफ के नज़दीक ये सदका फ़ितर वाजिब है, देना होगा। और इसकी यानी फ़ज़ाइल कह सकते हैं या ये ज़रूरी के एतबार से, इसकी जो अहमियत से एतबार से
حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں۔ مفہوم یہ ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ روزہ زمین و آسمان کے درمیان آقا فرماتے ہیں اتنی دیر تک معلق رہتا ہے، لٹکا رہتا ہے جب تک یہ صدقہ فطر ادا نہ کر دیا جائے۔ اور یہ بھی مسئلہ ہے کہ یہ صدقہ فطر جو ہے نا، یہ ہر کسی دے دینے، اس کے لیے روزہ شرط نہیں ہے۔ جس طرح اعتکاف کے لیے روزہ شرط ہے نا، یہ اگر خدا نخواستہ اس نے ماہ رمضان کے روزے کسی وجہ شرعی عذر یا خدا نخواستہ بغیر شرعی عذر کے بھی اس نے روزہ نہیں رکھا تو یہ صدقہ فطر اسے بھی دینا ہوگا۔ تو اسی طرح یہ عورت جو ہے یہ اگر اپنے شوہر کا فطرہ دینا چاہے تو اس کی اجازت سے دے۔ اگر خامد کی اجازت کے بغیر دے گی تو وہ ادا نہیں ہوگا، خامد کی اجازت کے بغیر نہیں دینا چاہیے۔ شوہر اپنی بیوی کا دے تو اس کی اجازت کے بغیر بھی دے گا تو البتہ شوہر پہ بھی یہ لازمی نہیں ہے کہ عورت کا دے، اگر وہ یعنی صاحب نصاب اپنا علیحدہ علیحدہ دے سکتے ہیں، اور مشورے سے بھی خامد اگر اس کی یعنی مشورے سے دینا چاہے تو دے سکتا ہے، پورے خاندان کا دے سکتا ہے۔ تو ایک مسئلہ اور کہ یہ فطرہ کو مقدم کرنا یہ مطلقاً جائز ہے، یعنی ویسے تو یہ جب عید والے دن صبح صادق ہوتی ہے نا تو اس وقت یہ واجب ہوتا ہے۔ البتہ یہ سب کا اتفاق ہے، کیونکہ اس میں یہ جو وجہ کیا ہے، اس میں حکمت کیا ہے کہ اس میں جس طرح حدیث شریف کا یہ مفہوم ہے کہ آقا فرماتے ہیں کہ آپ کے روزوں کا کفارہ بھی بن جائے گا، اگر اس میں کوئی کمی بیشی ہوئی تو غریبوں مسکینوں جو مسلمان ہیں ان کے خوراک وغیرہ کا اہتمام ہو جائے گا، بندوبست ہو جائے گا۔ تو اس میں حکمت ہے، تو لہٰذا اگر کوئی پہلے بھی دینا چاہے رمضان، بلکہ رمضان سے پہلے بھی اگر دینا چاہے تو وہ دے سکتا ہے، رمضان شروع ہو پھر بھی دے سکتا ہے۔ تو اس کے بارے میں بہتر یہ ہے کہ عیدگاہ جانے سے پہلے وہ ادا کر دے، اگر نہیں ادا کیا تو پھر وہ بعد میں بھی ادا کرے گا۔ اس میں یہ نہیں کہ عید کا وقت گزر گیا تو اب وہ ساقط ہو گیا، ساقط نہیں ہوگا، اس کو دینا پڑے گا۔ تو اس کے مصارف کون سے ہیں، یعنی کن کن کو دینا ہے؟ تو یہاں یہ ہے کہ جو زکوٰۃ کے مصارف ہیں وہی صدقہ فطر کے بھی، یعنی زکوٰۃ جن جن کو تم دے سکتے ہو صدقہ فطر بھی ان کو تم دے سکتے ہو۔ تو یہ صرف اتنا ہے فرق، تھوڑا سا کتابوں میں لکھا کہ جو زکوٰۃ ہے وہ جو اموال ہے یہ یعنی ٹیکس لینے وغیرہ حکومت جس طرح بینکوں میں کاٹ لیتی ہے، وہ زکوٰۃ تو لے سکتی ہے، صدقہ فطر وہ نہیں لے سکتے۔ اس کے علاوہ جو زکوٰۃ کے مصارف ہے وہی صدقہ فطر کے مصارف ہیں۔ یہاں میں ایک ضمناً بات کرنا چاہوں گا کہ یہ دیتے وقت نا پہلے تو یہ ہے کہ الحق للقریب ثم للبعید، پہلے قریبیوں کا حق ہے پھر دور والوں کا۔ اسی طرح پہلے اپنے یعنی اگر کوئی بھائی بہن یا ان کے بھتیجے بانجے یہ اس طرح یہ سلسلہ جو ہے نا اسی طرح آگے پہلے قریبیوں میں دیکھیں، اگر ان میں ہے تو ان کو دے۔ اور یہ بھی یہاں عرض کر دوں کہ یہ سفید پوشوں کو زیادہ دے، پیشہ ور جو مانگنے والے ہیں ان کو نہ دے۔ کیوں کہ آپ نے دیکھا ہوگا، آپ کا ذاتی مشاہدہ ہوگا کہ پیشہ ور جو مانگنے والے ہیں ان کے گھروں میں وہ سہولیات موجود ہیں جو شاید عام مسلمانوں کے گھروں میں، سفید پوشوں کے گھروں میں سہولیات موجود نہیں ہیں، تو اس لیے سفید پوشوں کو جو مانگتے نہیں۔ اور یہاں یہ بھی دیکھیں ہمارا دین اتنا سچا اور سچا اور پیارا دین ہے کہ یہ عزت نفس کا بھی خیال رکھتا ہے کہ آپ اپنی بہن کو، بانجے کو، بھتیجے کو، بھتیجی کو اگر وہ اس کے یعنی وہ مستحق ہیں تو ان کو دینا چاہیں تو ضروری نہیں کہ صدقہ فطر کا نام دے یا اس کو کہیں کہ یہ زکوٰۃ ہے، یہ صدقہ فطر ہے، نہیں، آپ کوئی اور بھی نام دے لیں، مثال کے طور پہ عیدی کا نام دے لیں، یا ویسے بچوں کو آئے تھے ہم نے پیار دے لیا، یہ عید پہ کپڑے بنا لینا، تو آپ نیت یہ کر لیں کہ یہ صدقہ فطر ہے، ان کے سامنے ذکر نہ بھی کریں تو آپ کا وہ ادا ہو جائے گا۔ تو اس لیے کوشش کریں کہ پہلے قریب دیکھیں، اور اس میں اگر اپنے گھر جو رشتہ داروں کو دیں گے تو ڈبل ثواب ہوگا، ایک صلہ رحمی کا اور ایک خیرات کا۔ اگر باہر خیرات کریں گے تو صرف خیرات کے ہی ثواب ہوگا، تو اس لیے پہلے اپنے قریبیوں میں سے دیکھیں، اگر کوئی نہیں تو پھر محلے دار، اس طرح باہر چلتے جائے، اگر کوئی نہیں ملتا
تو پھر مدارس جو دینی مدارس وہ بہترین ان کے مصارف ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو سنا کے اس کی تفصیل تو آپ جانتے بہت زیادہ ہے، اپنے اپنے علاقہ کے علماء کرام سے آپ رابطہ کریں، اگر کسی کی سمجھ نہیں تو آپ مجھ سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو دین و دنیا کو سمجھ کے اس پہ عمل کرتے ہوئے سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے۔